आइए, मैं ख्वाहिश करता हूँ जनाब सैयद मोइनुद्दीन कादरी साहब से कि वो आए और बरगाह रिसालत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोहफा गुलामी पेश करने की सआदत हासिल फरमाएं। सल्लल्लाहु अलैहि आइए गुजारिश करता हूँ जनाब सैयद मोहिउद्दीन कादरी साहब से कि वह अपना खबर सुनाने की सआदत हासिल करें। अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह वसल्लम से है ये दिल शदाली का अज़ल से है ये दिल शदाली का नजर में बस गया जलवारी का करे शाख भी तो
کرے ہے خیر مقدم شاخ بھی تو ہے خد کتنا بڑا مولا علی کا ہے خد کتنا بڑا مولا علی کا اجالے فاطمہ بی بی کے آئے اجالے فاطمہ بی بی کے آئے ہے روشن کس قدر اجالا علی کا ہے روشن کس قدر عبدالوہاب خسرو بابا سے کہ انہوں نے شری سنانی کی سعادت حاصل کی صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اب میری نگاہوں میں ججتا رسول اللہ
رکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی لا جو ملا ان سے ملا لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ بٹتی ہے کونین نعمت رسول اللہ کی خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا جان کی ایک سیر ہے الفت رسول اللہ کی جان کی ایک سیر ہے الفت رسول اللہ کی سبحان اللہ. آئیے میں خواہش کرتا ہوں جناب سید بہاؤالدین نقشبندی سے مقدس کے وائے نعت یا منقبہ سنانے کی سعادت حاصل کروں. سلام علیک یا رسول وسلم عليك يا حبيب الله عدم علی
علی علی ہر دم علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی علی ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دن ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دن ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دن جب سے ہوا ہے جب سے ہوا ہے وید ہمارا علی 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 ہر دم علی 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 دم دم علی علی رحمت میری آزم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس آزم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس آزم یہ مغفرت کی سند اور ہمارا علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی علی سبحان اللہ سبحان اللہ. آئیے میں گزارش کرتا ہوں جناب سید سیادت علی مظفر قادری صاحب سے کہ وائے منقبت مولا کائنات سنانے کی سعادت حاصل کریں. ضرورت علی کی ہے
علی کی ہے۔ مولا ہمارے کس کے نہیں مقتدا نہیں، مولا ہمارے کس کے نہیں مقتدا نہیں، ہر ایک سلسلے میں امامت علی کی ہے، ہر ایک سلسلے میں امامت علی کی ہے۔ سیرت جو ہے نبی کی وہ سیرت علی کی ہے۔ سبحان اللہ۔ آئیے میں خواہش کرتا ہوں جناب سعادت چشتی صاحب سے کہ وہ آئے اور منقبت مالائے کائنات علیہ السلام سنانے کی سعادت حاصل کریں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ منقبت مولا کائنات، اس منقبت کے تحریر فرمانے والے آفتاب خطابت حضرت علامہ مولانا سید شجاعت علی سراج قادری قبلہ متصل اللہ علیہ۔ دل میں ہمارے جوش محبت علی کا ہے، دل میں ہمارے جوش محبت علی کا ہے، آنکھوں میں بھی تصور عظمت علی کا ہے، ہر سانس کہہ رہی ہے علی علی علی، ہر سانس کہہ رہی ہے علی علی علی۔ اندازِ رحمت علی کا ہے، یہ بھی ایک اندازِ عقیدت علی کا ہے، ایمان والے بیٹھے رحمت خدا کی ہے، بیٹھو فضیلت علی کا ہے۔ آدم سے آج تک بھی جتنے ولی ہوئے سب میں چمکتا نور ولایت علی کا ہے، سب میں چمکتا نور ولایت علی کا ہے۔ باب علی کو چھوڑا تو کچھ بھی نہ پائے گا، باب علی کو چھوڑا تو کچھ بھی نہ پائے گا، ہر سلسلے میں فیض امامت علی کا ہے، ہر سلسلے میں فیض امامت علی کا ہے۔ قسمت پہ ناز کرتا ہے اس لیے سراج، قسمت پہ ناز کرتا ہے اس لیے فرض خانہ رحمت علی کا ہے، یہ بھی تو فرض خانہ رحمت علی کا ہے۔ دل میں ہمارے جوش محبت علی کا ہے، آنکھوں میں بھی
تصور عظمت علی